دن میں سب زیادہ ناچبا والا ہے پر اٹ منن میں چاہ رہی ہوں اپ نے ناچو تو اپ کی اچھا یہ بھجن کل نہیں سنڈے کے دن جوگنے ماتا جی کو بھی آ رہی ہو گاڑیاں گاڑیاں موٹر ماجا جی کی بات بن او بھجن اور اوکا بعد میں بھیرو جی مہاراج کو اور دیونان بھگوان کو بھی آ رہی ہو یہ تین ہی بھجن بہت جلد گاڑیاں گاڑیاں موٹرا پہ گاڑیاں گاڑیاں ڈمپرا پہ نام لکھو سری دیو کو یہ بھجن بھی آ رہی ہو مارو خرچہ
जानो सेठ के जानो हाथ माने सेठ के जानो सावरिया सेठ की जय हो।